الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولن يضر الله شيئًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وقال تعالى قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون برادران الإسلام محترم بزرگو عزیز بھائیوں ماں اور بہنوں رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ شروع ہو چکا ہے اس ماہ مبارک میں ایک مسلمان روزہ رکھتا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی جاننا چاہتا ہے کہ اسے یہ مبارک مہینہ کیسے گزارنا ہے. سورہ مومنون کی جو ابتدائی آیتیں آپ کے سامنے پڑھی گئیں یہ آیتیں ہماری اس سلسلے میں رہنمائی کرتی ہیں. اللہ رب العزت نے فرمایا قد افلح المؤمنون, تحقیق کے ایمان لانے والے ایمان رکھنے والے کامیاب ہو گئے جن کا اپنے رب پر ایمان ہے, اس کے رسول پر ایمان ہے, دل کی گہرائیوں سے تصدیق کرتے ہیں, زبان سے اقرار کرتے ہیں,
اعضاء و جوارح سے اس کے مطابق عمل کرتے ہیں وہ کامیابی سے دوچار ہیں۔ وہ کون سے خوش نصیب ہیں، ان کے اعمال کیا ہیں، ان کی صفتیں کیا ہیں، ان کے کارنامے کیا ہیں؟ الذین هم فی صلاتهم خاشعون، وہ لوگ جو اپنی نمازوں کو خشوع اور خضوع کے ساتھ ادا کرتے ہیں۔ چونکہ ایمان کے بعد سب سے مہتم بشان فریضہ نماز ہے، اس لیے سب سے پہلے کامیاب ہونے والے اللہ کے بندوں کی یہ صفت بیان کی گئی۔ صفت یہ نہیں بیان کی گئی کہ وہ نماز پڑھتے ہیں، صفت بیان یہ کی گئی کہ وہ نماز کو خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ رمضان کے مہینہ میں مسجدیں آباد ہو جاتی ہیں، نمازوں کے اہتمام کا ایک ماحول بن جاتا ہے، مسجدوں میں نمازی آتے ہیں، دوسرے نمازیوں کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، رکوع کرتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں، سلام پھیرتے ہیں، اپنے گھروں کو واپس چلے جاتے ہیں۔ بات تو گرا ہے لیکن یہ رسمی نماز ہے۔ شریعت ہم سے رسمی نماز نہیں چاہتی، شریعت یہ نہیں چاہتی کہ ہم قیام کی حالت میں رہیں، ہمارا دل ہمارے گھر لگا ہو، ہمارا دل بازار میں ہو، ہمارا دل کاروبار میں ہو، ہماری توجہ کہیں اور ہو، اس طرح کی نماز شریعت کو مطلوب نہیں ہے۔ شریعت کو ایسی نماز مطلوب نہیں ہے کہ جسے نماز تو کہا جاتا ہے لیکن یہ نماز اللہ کے رسول کی نماز کی طرح سے نہیں ہے۔ صلوا کما رأیتمونی اصلی، جس طرح مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو اس طرح سے نماز پڑھو، ہمارا قیام رسول کے قیام کی طرح، ہمارا رکوع رسول کے رکوع کی طرح، ہمارا سجدہ رسول کے سجدے کی طرح۔ رفع دین کرتے ہیں نماز میں، رفع دین کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں، ہاتھ کس طرح سے اٹھانا ہے، کب اٹھانا ہے، اٹھانے کے وقت ہاتھ کی کیفیت کیا ہو، انگلیوں کا رخ کیا ہو، تشہد میں بیٹھتے ہیں، قعدے میں بیٹھتے ہیں، صحیح طریقہ کیا ہو۔ صرف نام کی نماز مطلوب نہیں ہے۔ دیکھیے، غور کیجئے کس طرح کا لفظ اللہ نے یہاں استعمال کیا۔ اللہ کہتا ہے کہ الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو لوگ اپنی نماز میں خشوع اور خضوع اختیار کرتے ہیں۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ یہاں مطلب یہ ہے کہ ایک نمازی جب نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے تو اس کے دل کی کیفیت یہ ہو کہ وہ اللہ کے ایک فریضے کو ادا کرنے کے لیے جا رہا ہے۔ اللہ کا فریضہ، اللہ کے فریضہ کو ادا کرنے کے لیے اللہ کے گھر میں جا رہا ہے، اللہ کے دربار میں حاضر ہو رہا ہے۔ نماز کے لیے کھڑا ہو تو گویا اس نے دل اور سراپا پورا کے پورا اس نے اپنے مالک کی طرف متوجہ کر لیا۔ دل بھی مالک کی طرف متوجہ، سراپا بھی مالک کی طرف متوجہ، پورا انہماک، پوری توجہ نماز کی طرف۔ بعض مفسرین کہتے ہیں کہ خاشعون کا معنی خائفون ہے، دل کے اندر انکساری ہو، دل کے اندر تضرع ہو، دل کے اندر خوف ہو، دل کے اندر لرز ہو، اور پھر
دل کی اس کیفیت کا اظہار، دل کی اس کیفیت کا اظہار اس کے اعضاء و جوارح سے بھی ہو۔ حالت نماز میں کوئی ایسی حرکت نہ ہو جو نماز کے منافی ہو، ایسی نماز مطلوب ہے۔ الذین ہم فی صلاتہم خاشعون، جو لوگ اپنی نمازوں کو خشوع اور خضوع کے ساتھ ادا کرتے ہیں۔ اچھی بات ہے کہ ہم نے اس ماہ مبارک میں نمازوں کا اہتمام کیا، لیکن ایمانداری کے ساتھ اپنی نمازوں کا جائزہ بھی لیں کہ کیا ہماری نمازوں کے اندر خشوع ہے، کیا ہماری نمازوں کے اندر خضوع ہے، نماز کی حالت میں دل کی جو کیفیت ہونی چاہیے وہ کیفیت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک، اللہ کی عبادت اس جذبے کے ساتھ کرو کہ گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور اگر تمہارے دل میں یہ کیفیت پیدا نہ ہو سکے تو کم سے کم اتنا تو احساس ہو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، تم اللہ کے سامنے کھڑے ہو، اللہ کے دربار میں کھڑے ہو، اللہ کا فریضہ ادا کرنے کے لیے کھڑے ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صلی کصلاۃ المودع او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، نماز اس کیفیت کے ساتھ پڑھو گویا کہ یہ تمہارے زندگی کی آخری نماز ہے، زندگی کی آخری نماز۔ جس کے دل کی یہ کیفیت ہوگی اس کی نماز کا کیا کہنا، اسی طرح کی نماز ہم سے مطلوب ہے۔ الذین ہم فی صلاتہم خاشعون، جو لوگ اپنی نمازوں میں خشوع اور خضوع اختیار کرتے ہیں۔ والذین ہم عن اللغو معرضون، اور جو لوگ لغو سے اعراض کرتے ہیں۔ ہم روزہ کی حالت میں ہیں، ہمیں صرف بھوکے اور پیاسے نہیں رہنا ہے بلکہ بھوک اور پیاس برداشت کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے روزوں کو ان تمام چیزوں سے بچانا ہے جن سے بچانے کا ہمیں حکم دیا گیا۔ لغو، بعض مفسرین نے کہا کہ اس سے باطل مراد ہے، بعض مفسرین نے کہا کہ اس سے معاصی گناہ کے کام مراد ہیں، بعض مفسرین نے کہا کہ مالا خیر فیہ ولا فائدہ۔ لغو سے مراد وہ تمام کام ہیں جس میں ہمارے لیے کوئی فائدے کی بات نہیں ہے۔ غور کیجئے، ایک مسلمان جب اپنے آپ کو ایسی باتوں سے بھی بچائے گا جو باتیں اس کے لیے مفید نہیں ہیں، اس کے کام کی نہیں ہیں، اس کو فائدہ پہنچانے والی نہیں ہیں، تو بدرج اولا وہ اپنے آپ کو گناہ کے کاموں سے بچائے گا، بدرج اولا وہ اپنے آپ کو گناہ کے کاموں سے بچائے گا۔ ایک مسلمان، ایک روزہ دار سے ایسا ہی روزہ مطلوب ہے، ایسا ہی روزہ مطلوب ہے جس طرح حالت نماز میں، جس طرح حالت نماز میں نماز کے منافی وہ کسی بھی کام کو نہیں کرتا، اسی طرح حالت روزہ میں روزہ کے منافی بھی کسی کام کو اسے نہیں کرنا ہے۔ جب ہم نے اپنے روزے کو اس طرح سے بچایا، جب ہم نے اپنے روزوں کی اس طرح سے حفاظت کی، تب گویا ہم لغو سے اعراض کرنے والے ہوں گے، اور جب لغو سے اعراض کرنے والے ہوں گے تب ہمارے لیے اس بات کی بشارت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ وہ مومن کامیاب ہو گئے، اور آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے جو بدلہ ہے اس بدلے کو بھی بیان کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعاما وشرابا، جس نے گناہ کی باتوں کو نہیں چھوڑا، من لم يدع قول الزور والعمل به، اور ان پر عمل کو، زبان سے بھی، زبان پر بھی گناہ کی بات نہ رہے، اعضاء و جوارح سے بھی گناہ کے کام صادر نہ ہوں، من لم يدع قول الزور، جس نے ایسا نہیں کیا، جو حال زبان کا رمضان سے پہلے تھا وہی حال زبان کا رمضان میں بھی ہے، اور جو حال اعضاء و جوارح کا روزہ کے علاوہ کی حالت میں تھا
وہی حال اعضا و جوارح کا روزہ کی حالت میں بھی ہے، تو پھر ایسے روزہ دار کے لیے یہ وعید فَلَيْسَ لِلَّهِ حَاجَةٌ فِي أَن يَدَعَ طَعَامًا وَشَرَابًا، اللہ کو اس بات کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ اپنا کھانا پینا چھوڑے، اعراض کرنا ہے، بچنا ہے اور بچانا ہے، کن باتوں سے؟ لغو سے، گناہ کی باتوں سے، گناہ کے کاموں سے، تب حقیقت میں ہم واقعی روزہ دار کہے جانے کے حقدار ہوں گے اور واقعی ہم اس اجر و ثواب کے مستحق ہوں گے جو اجر و ثواب ایک روزہ دار کا بیان کیا گیا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے والذین ہم للزکات فاعلون، جو لوگ زکات کو ادا کرنے والے ہیں، سب سے پہلے نماز کا ذکر کیا گیا، پھر لغو سے اعراض کرنے والوں کا ذکر کیا گیا، اب ذکر کیا جا رہا ہے زکات ادا کرنے والوں کا۔ مطلب یہ ہے کہ نماز پڑھ کر جن لوگوں نے اللہ کے حق کو ادا کیا اور زکات دے کر جن لوگوں نے اللہ کے بندوں کے حق کو ادا کیا، کسی کے پاس مال ہے نصاب کو پہنچا، کسی کے پاس زیور ہے نصاب کو پہنچا، کسی نے زمین کے خرید و فروخت کا کاروبار، زمین کو خریدنا اور زمین کو بیچنا، اس نے اس کو اپنا کاروبار بنا لیا ہے، اس پر بھی زکات ہے، تجارت کے سامان پر بھی زکات ہے، اگر کھیت ہے اور کھیتی اتنی ہے کہ وہ نصاب کو پہنچتی ہے تو اس پر بھی زکات ہے۔ والذین ہم للزکات فاعلون، جو لوگ زکات ادا کرتے ہیں، زکات ادا کرنے میں حیلہ حوالی سے کام نہیں لیتے، اور بعض مفسرین نے کہا کہ یہاں زکات سے مراد نفس کی زکات ہے، جس کا ذکر دوسری آیات میں بھی کیا گیا، قد افلح من تزکا، قد افلح من زکاہا، جس نے اپنے نفس کو پاک کیا، دل کو پاک کیا شرک سے، ریاکاری سے، دکھاوا سے، کینہ سے، حسد سے، عناد سے، بغض سے، اور بھی ایسی باتوں سے جو باتیں دل کے اندر نہیں رہنی چاہیے، ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ قد افلح، کہ وہ لوگ کامیاب ہیں، وہ لوگ کامیاب ہیں۔ تو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ والذین ہم للزکات فاعلون، جو لوگ زکات ادا کرتے ہیں، مطلب زکات ادا کر کے اپنے مال کو پاک کرتے ہیں، یا یہ ہے کہ زکات ادا کرتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ اپنے نفس کے تزکیہ کا اہتمام کرتے ہیں، نفس کے تزکیہ کا اہتمام کرتے ہیں۔ والذین ہم لفروجہم حافظون الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین، اور جو لوگ اپنے عصمت و عفت کی حفاظت کرتے ہیں، عصمت و عفت بہت عزیز چیز ہے، بہت گراں چیز ہے، بہت قیمتی چیز ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن ویحفظن فروجہن، ایک ہی بات کا حکم دونوں کو الگ الگ مومنوں سے کہہ دیں، نگاہیں پست رکھیں، عصمت کی حفاظت کریں، اور مسلمان عورتوں سے کہہ دیں نگاہیں پست رکھیں اور عصمت کی حفاظت کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یضمن لی ما بین لحیی و ما بین رجلی اضمن له بالجنہ، جو زبان کی حفاظت اور عصمت کی حفاظت کی ضمانت لیتا ہے، میں اس کے لیے جنت کی ضمانت لیتا ہوں۔ تو یہاں عصمت کی حفاظت کرنے والوں کو خاص طور سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندوں کا یہ وصف ہے، یہ ان کی خوبی ہے، یہ ان کی اچھائی ہے کہ وہ اپنی عزت پر حرف آنے نہیں دیتے، اپنی عزت پر حرف آنے نہیں دیتے، اور نہ صرف یہ کہ وہ بدکاری سے بچتے ہیں، بلکہ ان تمام باتوں سے اور ان تمام کاموں سے بچتے ہیں جو کام اور جو باتیں اس گناہ کی طرف لے جانے والی ہیں۔ قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منہا وما بطن، اے نبی آپ کہہ دیں میرے رب نے ان تمام بے حیائیوں کو حرام قرار دیا، ان تمام فواحش کو حرام قرار دیا جو علانیہ کی جاتی ہیں یا در پردہ کی جاتی ہیں، چپکے چپکے کی جاتی ہیں، جتنی بے حیائیاں ہیں
اسلام میں کسی بھی بے حیائی کے کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ سوشل میڈیا استعمال کرنے والے اس بات کو سن لیں، اس بات کو سن لیں کہ اسلام نے صرف زناکاری کو حرام قرار نہیں دیا، بلکہ زناکاری کے ساتھ ساتھ ان تمام کاموں کو حرام قرار دیا جو اس گناہ کی طرف لے جانے والے ہیں، جو اس گناہ کی طرف لے جانے والے ہیں، اس گناہ کے کام کو آسان کرنے والے ہیں، اس گناہ کی ترغیب دینے والے ہیں، ان تمام کاموں کو اسلام نے حرام قرار دیا۔ قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منها وما بطن، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ مومنون میں فرماتا ہے والذین هم لفروجهم حافظون الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین۔ جو جائز راستہ ہے، جو جائز راستہ ہے، اس جائز راستے سے اپنی شہوت کی تکمیل کرتے ہیں، فانهم غیر ملومین، ایسے لوگ قابل ملامت نہیں ہیں۔ فمن ابتغى وراء ذلك، لیکن جائز راستے کو چھوڑ کر ناجائز راستہ اختیار کرنے والے، فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون، حد سے تجاوز کرنے والے لوگ ہیں، شریعت کے حکم کی خلاف ورزی کرنے والے لوگ ہیں، اللہ کے حدود کو توڑنے والے لوگ ہیں۔ اسی لیے مفسرین نے، اسی لیے فقہا نے یہ بات کہہ دیا ہے کہ انسان اور مسلمان کی جو شہوت ہے، جنسی شہوت ہے، اس کو پوری کرنے کا جو جائز راستہ شریعت نے بنایا، الا علی ازواجہم، نکاح یا جو زمانہ لونڈیوں کا تھا، لونڈیاں، اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ، کوئی اور راستہ شہوت پوری کرنے کا اسلام میں جائز اور درست نہیں ہے۔ فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون والذین هم لأماناتهم واحدهم رعون، اور وہ لوگ جو اپنی امانتوں اور اپنے وعدوں کو پورا کرنے والے ہیں۔ امانت سے مراد اللہ کی امانت، ان عرضنا الامانت علی السماوات والارض، ہم نے امانت کو آسمان اور زمین پر پیش کیا، اللہ کے جتنے فرائض ہم پر عائد ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، والدین کی خدمت ہے، جتنے فرائض ہیں سب امانت ہیں، سب امانت ہیں، اور ساری امانتوں کو ہمیں ادا کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لوگوں کی امانتیں ہیں، چاہے وہ سامان کی شکل میں ہوں یا باتوں کی شکل میں ہوں، کسی نے ہم سے راز کی کوئی بات کہہ دی، اس کی وہ بات، اس کا وہ راز ہمارے پاس امانت ہے، اور ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس کو، اس کے راز کو راز رکھیں، ہم اس کے راز کی حفاظت کریں، ہم اس کا وہ راز دوسروں کو نہ بتلائیں۔ یہ اللہ کے بندوں کی خاص صفت، والذین هم لأماناتهم واحدهم راعون، اور اپنے وعدوں کو بھی پورا کرتے ہیں، جو وعدے وہ کرتے ہیں ان وعدوں کو بجا لاتے ہیں، ان وعدوں کو پورا کرتے ہیں، وعدوں کی خلاف ورزی نہیں کرتے، اس لیے کہ وعدوں کی خلاف ورزی یہ مومن کا طریقہ نہیں ہے، بلکہ یہ منافق کا طریقہ ہے۔ وعدوں کی خلاف ورزی منافق کا طریقہ ہے، مومن کا طریقہ یہ بتلایا گیا کہ وہ اپنے وعدوں پر قائم رہتے ہیں۔ والذین هم علی صلواتہم یحافظون، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ اسی نماز کا ذکر کر رہا ہے۔ پہلے نماز کا ذکر کیا گیا تو یہ کہا گیا کہ نماز میں خشوع اور خضوع برتنے والے ہیں، اب نماز کا ذکر کیا جا رہا ہے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جو اپنے نمازوں کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ نمازوں کی حفاظت کا مطلب نماز کے اوقات کی حفاظت، نماز کے اوقات کو متعین کر دیا گیا، فجر کی نماز کا وقت، ظہر کی نماز کا وقت، عصر کی نماز کا وقت، نماز کو ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، وقت کی پابندی کے ساتھ نماز فرض ہے، نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا ہے، نماز کو اس کے آداب اور احکام کے ساتھ ادا کرنا ہے۔ نماز کے جو آداب ہیں، نماز کے جو احکام ہیں، بدن پاک ہو، کپڑا پاک ہو، مسجد میں پڑھا جائے، جماعت کے ساتھ پڑھا جائے، جو طریقہ ہے اس طریقے سے پڑھا جائے، ان تمام چیزوں کی رعایت نماز کی حفاظت ہے، ان تمام چیزوں کی رعایت نماز کی حفاظت ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کے لیے بشارت بھی، سات قسم کے لوگ قیامت کے دن اللہ کے سائے میں ہوں گے۔ فرمایا گیا
رجل قلبه معلق بالمساجد، وہ شخص جس کا دل مسجد سے لگا رہتا ہے. کیا مطلب مسجد سے لگا رہنے کا؟ نماز کی فکر. نماز کی فکر ظاہر ہے کہ جو نماز کی حفاظت کرنے والا ہوگا اسی کو نماز کی فکر ہوگی کہ اذان ہو مسجد میں جائیں نماز ادا کریں. تو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے والذین ہم علی صلواتہم یحافظون اولئک ہم الوارثون الذین یرثون الفردوس ہم فیہا خالدون. یہی وارث لوگ ہیں. یہی وارث لوگ ہیں. کس چیز کے وارث؟ دینار و درہم کے وارث نہیں، گھر اور جائیداد کے وارث نہیں. اولئک ہم الوارثون الذین یرثون الفردوس، جو لوگ جنت الفردوس کے وارث ہیں. جنت الفردوس، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اعلیٰها واوسطها وافضلها، جنتوں میں سب سے عظیم الشان جنت جنت الفردوس ہے. جنتوں میں سب سے عظیم الشان جنت جنت الفردوس ہے، جس کے اوپر اللہ کا عرش ہے اور جس جنت سے جنت کی نہریں جاری ہیں. جنت کی نہریں جاری ہیں. تو وہ مومن جن کے یہ اوصاف ہیں، وہ مومن جن کے یہ کارنامے ہیں، وہ مومن جن کی یہ اچھائیاں ہیں، جن اچھائیوں کو ان آیات میں بیان کیا گیا، یہ بشارت یہ خوشخبری ان مومنوں کے لیے ہے کہ اولئک ہم الوارثون، یہی وارث لوگ ہیں. الذین یرثون الفردوس، جو جنت الفردوس کے وارث ہوں گے. ہم فیہا خالدون، جس جنت الفردوس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. یہ نعمت ان کے لیے ہمیشگی کی نعمت ہوگی. ہمیشہ ہمیش ان کا ٹھکانہ، ان کی منزل، ان کی اقامت گاہ جنت الفردوس ہوگی. تو رمضان کا یہ مہینہ ہمیں ملا ہے، ہم اس مہینے کی قدر کریں. جو اوصاف ایک مسلمان کے، جو اوصاف ایک روزہ دار کے رمضان کے مہینہ میں ہونے چاہیے، ان اوصاف کو ہم اختیار کریں، تاکہ جو اجر و ثواب اور جس بشارت کا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وعدہ ہے، ہم اس اجر و ثواب اور بشارت کے مستحق بنیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں رمضان کے مہینہ کی قدر کرنے اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمانے کی توفیق عطا کرے. جب تک زندہ رکھ، اسلام پر چلنے والا بنا کر زندہ رکھ، جب موت آئے تو ایمان پر آئے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم. ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأعظم وأكبر.